चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है आओ सीखें कुरान, टीम ए वाले बोले, आओ सीखें कुरान, टीम बी वालों का जोश देखें। आओ सीखें कुरान। प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, आओ सीखें कुरान में आपको खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं, जी आया भी कहते हैं, भली करे आया, वशियत भी करते हैं, बखैर रागले भी कहते हैं और वेलकम भी करते हैं। तो जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए और कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सीख लीजिए। जब आप हमारे साथ रहेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप ज़रूर कुरान पाक को अच्छे अंदाज से तजवीद और क़िराअत के साथ पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं दुरूद पाक की फजीलत की तरफ। फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बरोज़ क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुब्हानल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, हमें चाहिए कसरत से दुरूद व सलाम पढ़ते रहें। आइए मिलकर भी पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुब्हानल्लाह। सुब्हानल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सबक की तरफ बढ़ेंगे, मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए मिलकर दुआ पढ़ते हैं। आज हम सूरतुल लहब की तिलावत करेंगे, वो अच्छे अंदाज से आपको समझाने की सिखाने की कोशिश करेंगे। हमारा काम है कोशिश करना, ठीक है ना। मन जद्दा वजदा, जो कोशिश करता है वो पा लेता है, और जो कोशिश नहीं करेगा वो पीछे रह जाता है। पीछे रह जाएगा, वहीं रह जाएगा, वो नहीं पाता। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कोशिश ज़रूर करनी है। आइए मिलकर दुआ पढ़ते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक हिकमतक वंशुर अलैना वंशुर अलैना रहमतक रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। या ज़ल जलाली वल इकराम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। आपके सामने सूरतुल लहब है। आज सूरतुल लहब को हम हिज्जे और रवां दोनों तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे। अगर आप हमारे साथ रहेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप भी अच्छे अंदाज से पढ़ने में ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। आइए मिलकर पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल लहब, सूरतुल लहब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, व तब। गुड। अब इसके हिज्जे करते हैं। ता बा ज़बर तब, ता बा ज़बर तब, बा ता ज़बर बत, बा ता ज़बर बत, तब्बत तब्बत, तब्बत, तब्बत। या ज़बर या ज़बर या, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल अलिफ ज़बर दा, यदा, यदा,
तब्बत यदा। تبت يدا। अच्छा अब यदा पढ़ा ना, इसकी मद नहीं पढ़ेंगे, अली मद्दा तो पढ़ेंगे, मद नहीं। क्यों मद नहीं पढ़ रहे? क्योंकि अभी हमने दूसरे कलमे का हमज़ा नहीं पढ़ा। जब हम हुर्फ़ मद्दा के बाद दूसरे कलमे का हमज़ा पढ़ लेंगे तो ये मद होगी। मद मुनफसिल उसी सूरत में होती है जब हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आता है। तो दूसरे कलमे का हमज़ा अभी पढ़ा ही नहीं, तो मद भी नहीं करेंगे, ठीक है। जब हम दूसरे कलमे का हमज़ा पढ़ लेंगे और इसको मिलाएंगे तो ये मद हो जाएगी, ठीक है। ये याद रखना है। तब्बत यदा, تبت يدا। हमज़ा ज़बर आ, हमजा ज़बर आ। बा या ज़ेर बी, बा या ज़ेर बी। अबी अबी अबी। अबी। तब्बत यदा अबी, तब्बत यदा अबी। तब्बत यदा अबी। तब्बत यदा अबी। लाम ज़बर ला, ला ला। हा ज़बर हा, हा ज़बर हा। लह। लहा। बा वाव दो ज़ेर ब्यूं, बा वाव दो ज़ेर ब्यूं। लह ब्यूं, लहा ब्यूं। लह ब्यूं। लहा ब्यूं। यहाँ कायदा होगा इदगाम माल गुन्ना, कि तनवीन के बाद आ रहा है वाव, उर्फ़ यरमलून में से इदगाम माल गुन्ना हो जाएगा। वाव ज़बर वा, वाव ज़बर वा। ता बा ज़बर तब, ता बा ज़बर तब। व तब। व तब। बा ज़बर बा, बा ज़बर बा। व तब, व तब। व तब। व तब। लह ब्यूं व तब, लहा ब्यूं व तब। अबी लह ब्यूं व तब। अबी लहा ब्यूं व तब। ये वसल की सूरत में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। अभी जब वफ़ करेंगे उसका कायदा कुछ और होगा। अभी एक मरतबा वसल की सूरत में पढ़ेंगे, यानी मिलाने की सूरत में। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। गुड। आगे वक्फ। आगे वक्फ। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। गुड। बाज़ बच्चे बड़े इसको क्या पढ़ते हैं? वतब। जब इसको पढ़ रहे होते हैं ना सूरत को, तो बाज़ बच्चे या बड़े पढ़ते हैं तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। वतब नहीं करना, यहाँ कलकला जमाओ के साथ अदा होगा और रुक कर अदा करेंगे। वतब वतब। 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 बा की आवाज़ आए, भ की आवाज़ नहीं है। बाज़ बच्चे या बड़े पढ़ते हैं वतब। वतब नहीं करना। वतब वतब। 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 तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। गुड। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। गुड। मीम अलिफ ज़बर मा। मीम अलिफ ज़बर मा। जी हाँ, अलिफ मद्दा एक अलिफ पढ़ेंगे, मद नहीं पढ़ेंगे। ये मद्दे मुनफसिल उस सूरत में होगी जब हम अग़ना का हमज़ा पढ़ेंगे। हमज़ा गैन ज़बर अग़, हमज़ा गैन ज़बर अग़। नून खड़ा ज़बर ना, नून खड़ा ज़बर ना। अग़ना। अग़ना। बाज़ बच्चे बड़े गैन में कलकला भी करते हैं, यहाँ से भी आवाज़ आ रही है अग़ना। अग़ना नहीं, अग़ना। अग़ना। मा अग़ना। मा अग़ना। यहाँ मद्दे मुनफसिल की अदायगी होगी। उर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में मद्दे मुनफसिल कहते हैं। 2-2.5 अलिफ यानी 4 या 5 हरकात खींच कर अदा करते हैं। आइन नून ज़बर अन। आइन नून ज़बर अन। हा पेश हु। हा पेश हु। अन्हु। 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 मा अग़ना अन्हु। मा अग़ना अन्हु। जी हमारे अरहम भाई की आवाज़ कम आ रही है। अरहम भाई जी तवज्जो है अरहम भाई की। अरहम भाई कहाँ हैं? यहाँ पर हैं, कहीं और हैं? यहीं मौजूद हैं, क्लास में मौजूद हैं या कहीं और हैं? यही हैं, तवज्जो रखना है।
ما اغنا عنہ ما اغنا عنہ میم الف زبر ما میم الف زبر ما لام پیشلو لام پیشلو مالو مالو ہا الٹا پیش ہو ہا الٹا پیشو مالو ہو مالو ما اغنا عنہ مالہ ما اغنا عنہ مالو واو زبر وا واو زبر وا میم الف زبر ما میم الف زبر ما وما وما کاف زبر کا کاف زبر کا سین زبر سا سین زبر سا کسا کسا با زبر با با زبر با کسبا کسبا وما کسبا وما کسبا وما کسبا وما کسبا ما اغنا عنہ مالہ وما کسب ما اغنا عنہ مالہ وما کسبا آگے وقف آگے وقف ما اغنا عنہ مالہ وما کسب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب اچھا آپ نے عنہ نون کو ہلانا نہیں ہے اور یہاں نون ساکنہ ہا ہے اظہار حلقی کا قاعدہ جب کبھی نون ساکن کے بعد ہا آ جائے حرف حلقی میں کوئی بھی حرف آ جائے 6 حروف ہیں حمزہ ہا عین حا غین خا ان 6 حروف میں سے نون ساکن یا تنوین کے بعد کوئی بھی حرف آئے تو وہاں غنہ نہیں کریں گے اظہار ہوگا اظہار حلقی ہوگا تو یہاں پر بھی غنہ نہیں کرنا اور دوسری بات غین میں کلکلہ نہیں کرنا اس چیز کا خاص خیال رکھنا بعض بچے کر دیتے ہیں اغنا بڑے بھی کر دیتے ہیں اغنا نہیں کرنا ما اغنا ایسے پڑھنا ہے پوری آیت پڑھیں گے ما اغنا عنہ مالہ وما کسب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب گڈ سیصلی نارا ذات لہب سيصلى نارا ذات لهب گڈ سین زبر سا سين زبر سا یا صاد زبر یوس يا صاد زبر يس اب سین کو باریک صاد کو موٹا سیوس سيص سیوس سيص سیوس سيص اور موٹا یوس يس سیوس سيص لام کھڑا زبر لا لام کھڑا زبر لا سیوس لا سيصلى اب اس کو آپ سمجھے سیسلا یہ سین ہوا سیسلا باریک ہو گیا آپ نے پڑھا ہے سیوسلا سيصلى اور گول بھی نہیں کریں سیوس بعض ایسے بچے پڑھتے ہیں سیوسلا یہ نہیں سیوسلا سيصلى گڈ نون الف زبر نا نون الف زبر را دو زبر رن را دو زبر رن نارن نار سيصلى نارا سيصلى نارا ذال الف زبر ذا ذال الف زبر ذا تا زبر تا تا زبر تا ذات ذات اچھا اب یہاں پر ملا کے پڑھیں گے تو تنوین کے بعد ذال آیا تو یہاں اخفاء قاعدہ ہوگا اگر صرف ہم نارن پڑھتے ہیں تو ہم غنہ نہیں کریں گے اب ملائیں گے تو غنہ کریں گے سیصلی نارا ذات سيصلى نارا ذات ذات گڈ لام زبر لا لام زبر لا ہا زبر ہا ها زبر ها لہا لها با دو زیر بن بعد زر بن لہا بن لهب آگے اگر ملا کے پڑھتے ہیں تو اس کے بعد واو آتا ہے لہا بیوں ہو جائے گا تو بھی صحیح اور وف کریں گے تو لہا بن اور لہب ہو جائے گا ٹھیک ہے تو مل کر پڑھیں گے سیصلی نارا ذات لہب سيصلى نارا ذات لهب آگے وقف آگے وقف سیصلی نارا ذات لہب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا
گڈ زبردست. نیکسٹ وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. یہ دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں, یہاں وقف بھی کر سکتے ہیں وامرأته کو وامرأته بھی پڑھ سکتے ہیں اور ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. وامرأته وامرأته وامرأته. وامرأته. گڈ. واو میم زبر وم, واو میم زبر وم, را زبر را, را زبر را, وم را, وم را, حمزہ زبر آ, حمزہ زبر آ, وم را آ, وم را آ, تا پیش تو, تا پیش تو, وامرأتو, وامرأتو, ہا الٹا پیش ہو, حمزہ پیش ہو, وامرأتہ, وامرأتہ, وامرأتہ. وامرأتہ. آگے وقف آگے وقف. وامرأتہ, وامرأتہ, وامرأتہ. وامرأتہ. گڈ. حمالة الحطب. حمالة الحطب. حطب, حطب. با کو مٹھا رکھنا ہے, حطب. حطب. حا میم زبر حم, حمیم زبر حم. میم مشدد میں ایک الف کا غنہ بھی کرنا ہے. میم الف زبر ما, میم الف زبر ما. حما. حما. لام زبر لا, لام زبر لا. تا لام زبر تل, تا لام زبر تل. لتل. لتل. حمالة ال. حمالة ال. حا زبر حا, حا زبر حا. طا زبر طا, تو زبر تو. حطا. حطو. حطا. حطو. با زیر بی, با زیر بی. حطا بی. حطو بی. طا کو سب سے پر حرف طا, حطا بی, حطو بی. حطا بی. حطو بی. حمالة الحطب. حمالة الحطب. حمالة الحطب. حمالة الحطب. آگے وقف آگے وقف. حمالة الحطب. حمالة الحطب. حمالة الحطب. حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. حطب, طا موٹا رکھنا ہے, حطب. حطب. یہ طا جو ہے بعض بچے بڑے باریک کر دیتے ہیں اور اس کو پڑھتے ہیں حطب. طا, یہ طا نہیں پڑھنا, طا. حطب. حطب. گڈ. فی جیدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. اس میں غنے زیادہ ہیں, ادغام کے غنے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کون کون سے غنے ہیں. توجہ رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ یہ ساری چیزیں بھی سیکھ جائیں گے. فا یا زیر فی, فا یا زیر فی. جیم یا زیر جی, جیم یا زیر جی. دا زیر دی, دال زیر دی. جی دی. جی دی. ہا الف زبر ہا, ہا الف زبر ہا. جی دی ہا, جی دی ہا. جی جی دی ہا. فی جی دی ہا. جی کو ہم نے الگ کر دیا. فی جی دی ہا. فی جی دی ہا. حا با زبر حب, حا با زبر حب. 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 حرف قلقلہ سے با, حرف قلقلہ جب ساکن ہو تو قلقلہ ہوتا ہے, آواز لوٹ کر آتی ہے. حب. حب. لام میم دو پیش لم. لام میم دو پیش لم. یہ قاعدہ ہے ادغام مال غنہ کہ تنوین کے بعد آ گیا میم, ادغام مال غنہ ہوگا, ایک الف کا غنہ کریں گے. حبلم. حبلم. فی جیدها حبلم. فی جیدها حبلم. میم نون میم زیر مم. میم نون میم زیر میم. میم زبر ما, میم زبر ما. یہاں پر بھی نون ساکن کے بعد میم آیا, ادغام مال غنہ کا قاعدہ, یہ بھی ادغام مال غنہ, یہ بھی ادغام مال غنہ. توجہ رکھنی ہے, سمجھنا ہے. آگے بڑھتے ہیں. میم زبر ما, میم زبر ما. سین زبر سا, سین زبر سا. مسا. مسا. دال دو زیر دن, دال دو سے
مسد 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 من مسد من مسد من مسد من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد. گڈ. اچھا یہاں پر بھی ادغام مال غنہ، یہ بھی ادغام مال غنہ، اور یہاں پر تنوین ہے، مگر جب وقف کریں گے آگے وقف تو اس کو کلکلا کریں گے، ساکن کر دیں گے اور کلکلا ہوگا. آگے وقف آگے وقت فی جیدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. فی جیدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، پارہ 30 سورۃ اللہب آیت نمبر 1 تا 5 پڑھی ہم نے. ماشاء اللہ. پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھی کوشش کی. اسی طرح کوشش کرنا ہے. بعض بچے کوشش کرتے ہیں مگر تلفظ بعض مرتبہ تھوڑا کمزور ہو جاتا ہے. کوئی بات نہیں، گھبرانا نہیں ہے، کوشش جاری رکھنی ہے. ہو جاتا ہے، کوشش کرتے رہیں گے، ایک وقت آئے گا کہ آپ اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے. آئیے بڑھتے ہیں یہاں موجود بچوں کی طرف کہ ان سے سنتے ہیں کہ انہوں نے کس انداز سے پڑھا اور کس انداز سے وہ سنانے جا رہے ہیں. جی حمزہ بھائی سے ہم پہلے سنتے ہیں. جی حمزہ بھائی سنائیے. سورة اللهب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. اچھا حمزہ بھائی آپ سے ہوا اغنا، غین میں کلکلا ہوا ہے، کلکلا نہیں کرنا آپ نے. ما اغنا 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 کلکلا ہوا. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. گڈ. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ہمارے حمزہ بھائی کے لیے کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ویسے یہ مشکل ادائیگی کی، جو ادائیگی کے لحاظ سے تھوڑی مشکل صورت ہے، مگر انہوں نے اچھے انداز سے پڑھا، زبردست. اب پڑھنے جا رہے ہیں عبید بھائی. جی عبید بھائی پڑھیے. سورة اللهب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب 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 وتب. وتب. پکڑنا ہے، تھوڑا پکڑ کے آپ نے جماؤ کے ساتھ ادا کرنا ہے. اگر با کو جلدی سے ادا کریں گے تو یہ غلطی ہوگی. وہ ساکن کلکلا، یہ مشدد کلکلا ہے. وتب. وتب. گڈ، زبردست. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. کسب. كسب. جلدی میں کسب. كسب. گڈ. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. فی جیدها حبل من مسد. جلدی میں کلکلا. في جيدها حبل من مسد. اچھی کوشش، کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی بلال بھائی سنانے کو تیار ہیں. جی بلال بھائی سنائیے. سورة اللهب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. مطلب دو غلطیاں ہوئی ہیں. اچھا تبت یدا کے بعد حمزہ آپ نے کلیئر کرنا ہے. تبت یدا ابی لہب وتب.
اور با کو پکڑنا ہے، تشدید والا ہے، مشدد ہے، پکڑ کے اور پھر تھوڑا رک کر پھر چھوڑنا ہے، کیونکہ مشدد قلقلہ جو ہے فوراً ادا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی دوبارہ. تبت یدا ابی لہب وتب. گڈ، زبردست زبردست. ما اغنی عنہ مالہ وما کسب. گڈ. سیصلی نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب. حطب. جلدی میں. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. کہہ دیجئے بلال بھائی کے لیے سبحان اللہ. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت چاہیں گے، اسی طرح کوشش کرتے رہیں، بار بار دہرائیں، بار بار پڑھیں. ایک وقت آئے گا آپ اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے. جو پڑھتے ہیں کثرت سے قرآن، رب ہوتا ہے ان پر مہربان. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے. اللہ پاک ہم سب کو کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن. بچوں کا مدنی چینل آ گیا.